السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس عنوان سے يسريس تل رهيه وربتك الحمد لله آپ نے بہت سارے خطابات الله سبحانه وتعالى کے أهل إيمان كنام سماعات فرماي اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں سورہ نساء کی ایک اور آیت ایڈ کرتے ہیں سورہ نساء کی آیت نمبر 136 میں اللہ سبحانہ وتعالی آمنوا آمنوا باللہ ورسولی والکتاب اللذی نزل على رسولی والكتاب الذي انزل من قبل ومن یکفر باللہ وملائکتی وکتبه ورسولیه واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا اللہ نے فرمایا کہ اے آمین باللہ بلّہ و رسول ہی اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ ولکتا بلدی نزل علی رسول اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ جس کتاب کو اس نے اپنے رسول پر نازل کیا ہے ولکتا بلدی انزل من قبل اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ جس کتاب کو اللہ سبحانہ و نے اس سے پہلے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اور قرآن کریم سے پہلے نازل کیا ہے وَمَنْ اکفر بِاللَّهِ و اور جو شخص اللہ رب العالمین کا انکار کرے گا و ہی اس کے فرشتوں کا انکار کرے گا وہ ہی اس کی کتابوں کا انکار کرے گا وہ ہی اس کے رسولوں کا انکار کرے گا والیوم الآخری اور آخرت کے دن کا انکار کرے گا فقد ضل ضلالا بعیدا اللہ نے فرمایا کہ وہ انسان دور کی گمراہی میں جا کر کے گر پڑا سب سے تعجب والی بات جو اس آیت میں ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و نے اہل ایمان سے خطاب کیا اور ان کو ہی ایمان لانے کا حکم دیا کہا کہ اے اہل ایمان اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ جب یہ ایمان والے پہنے سے ہیں تو پھر ایمان لانے کا حکم کیوں دیا جا رہا ہے آئیے ہم اس کو سمجھتے ہیں دراصل یہ آیت جو نازل ہوئی وہ چند ان صحابہ کرام کے بارے میں نازل ہوئی جو یہودیت سے اسلام کی طرف آئے تھے جیسے کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ اور اسد ابن کعب اسید ابن کعب اور دیگر صحابہ کرام یہ لوگ یہودیت سے اسلام کی طرف آئے تھے ان لوگوں نے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرط محبت میں آپ سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے قرآن کریم سے اپنے جذب محبت کو ظاہر کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انہوں نے آ کر کے کہا کہ یا رسول <تصفح> اللہ ان نؤمن بی وبما انزل بیما عن ذر ولا نؤمن بما انزل الى رسولی و کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس قرآن پر ایمان رکھتے ہیں جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اسی طرح سے انبیاء میں سے ہم موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی طرف نازل کی گئی اور ان کتابوں پر یا ان رسولوں پر ہم ایمان نہیں رکھتے جو ان کے علاوہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا بل بلّہ وبی رسول بلکہ تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے ساری کتابوں پر ایمان لاؤ وہ بھی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جتنی کتابیں نازل کی ہیں تمام کتابوں پر ایمان لاؤ تب جا کر کے تم اپنے ایمان میں مکمل ہو سکتے ہو اور اسی مناسبت سے اللہ تعالی نے آیت نازل فرمائی کہ ایلین آ منو اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے آمین باللہ ورسولہ و اللہ پر بھی ایمان لانا ہے اس کے رسول پر بھی ایمان لانا ہے ولکتاب اللدی نزلہ علاء رسول اور اس کتاب پر بھی ایمان لانا ہے جس کتاب کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے رسول پر نازل کیا ہے ولکتاب اللدی انضلا بن قبل اور اس کتاب پر بھی ایمان لانا ہے جس کتاب کو اللہ سبحانہ وتعالی نے پہلے نازل کیا ہے یعنی قرآن کریم پر بھی تمہارا ایمان لانا ضروری ہے اور قرآن کریم سے پہلے آنے والی تمام کتابوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے اور اللہ رب العالمین نے طور پر حکم دے دیا کہ جو شخص بھی اللہ کا انکار کرے گا اس کے فرشتوں کا انکار کرے گا اس کی کتابوں کا انکار کرے گا اس کے رسولوں کا انکار کرے گا آخرت کے دن کا انکار کرے گا فقط غلّۃ الربََََََََََیدہ وہ دور کی گمراہی میں جا گرا تو اللہ سبحانہ و نے یہ کہا کہ صرف قرآن پر ایمان لانا یا صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا کافی نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے کی بھی تمام انبیاء کرام پر ایمان لانا ضروری ہے جیسا کہ عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ کی حدیث ایک مثال ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل الله رسول صلى الله عليه وسلم فرمى کہ جو شخص كواهي دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں اور اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کی بھی گواہی دے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں اور اس کا وہ کلمہ ہے جس کلمے کو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کے بطر میں ڈالا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا روح ہے اور جنت حق ہے جہنم حق ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کو جنت میں داخل کرے گا جیسے بھی اس کے اعمال ہوں گے تو نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں جنت میں جانے کے لیے اپنے اوپر ایمان لانے اور اللہ پر ایمان لانے کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی تذکرہ کیا لہذا اگر کوئی شخص ان انبیاء میں سے کسی بھی نبی کا انکار کرے جن انبیاء کا تذکرہ قرآن قریب میں آیا ہے یا جن انبیاء کا تذکرہ نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آیا ہے تو پھر اس شخص کا ایمان قابل قبول نہیں ہے اور یہی تعلیم ان کو دی گئی ان یہود صحابہ کرام کو جو یہودیت میں تھے اور اسلام میں داخل ہوئے تھے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو یہی کہا کہ تمہیں ان تمام کتابوں پر بھی ایمان لانا پڑے گا جو اس سے پہلے نازل کی گئی اور ان تمام انبیاء پر بھی ایمان لانا پڑے گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آئے محترم ناظرین اس آیت سے ہم سب کے لیے ایک اہم چیز یہ پتہ چلتی ہے کہ ہم سے ایمان والے ہو جائیں لیکن کبھی کبھار ایسی ضرورت پڑتی ہے کہ ہمیں اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کرتے رہنا چاہیے کبھی بھی ایمان گھٹ سکتا ہے بڑھ سکتا ہے اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے ان کا منہج یہ ہے ان کا موقف یہ ہے کہ الیمان یزید اب وینقص بالمعصیہ ایمان جو ہے اطاعت کرنے سے بڑھتا ہے اور نافرمانی کرنے سے گھٹتا ہے تو ایمان کا گھٹنا یہ لازم ہے لہذا ہم میں سے ہر شخص کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمی نے جب کہا کہ عامنوب باللہ و رسول ہی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ تو ہمیں اپنے ایمان کو اپڈیٹ کرتے رہنا چاہیے جیسا کہ ہم موبائل استعمال کرتے ہیں موبائل کے اپلیکیشن کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں موبائل کے اپلیکیشن کو اگر اپڈیٹ نہ کیا جائے تو اس میں بگ پیدا ہوتا ہے موبائل کے اندر بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں وائرس آ جاتے ہیں اسی طرح سے آپ جو سسٹم کمپیوٹر لیپ ٹاپ ڈیسک ٹاپ یوز کرتے ہیں آپ اس کو بھی اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں اس کے ونڈوز کو اپڈیٹ کرتے ہیں اس کے اپلیکیشنز کو سافٹ ویئر کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں آپ وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ اگر ان کو اپڈیٹ نہ کیا جائے زمانے کے لحاظ سے ان کو نہ کیا جائے تو ان کے ان کے اندر خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں اسی طرح سے اگر ایمان کو آپ اپڈیٹ نہ کریں آپ یہ سمجھ بیٹھیں کہ ہمارے پاس جو ایمان ہے وہی ایمان ہمارے لیے کافی ہے تو پھر ایسی صورت میں آپ کا ایمان بہت سارے وائرس کا اور بہت ساری پریشانیوں کا شکار ہو سکتا ہے اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا باللہ مینو و کہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو یعنی اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کرتے رہا کرو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین کی زندگی آپ دیکھیں وہ ایمان والے تھے اور وہ ایمان میں اعلیٰ مرتبے والے تھے ان کے ایمان کا لیول اتنا ہائی تھا کہ ہم اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے وہ اللہ سبحانہ و کے مقرب بندے تھے وہ سابقون میں سے بھی تھے لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود وہ اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کیا کرتے تھے <تصفح> عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے تھے حلم نزد ایمانا کہ آؤ ہم ایمان کی باتیں کریں آؤ بیٹھو ہم اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کریں لہذا وہ لوگ ساتھ میں بیٹھتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرتے قرآن کریم کی آیات میں غور و فکر کرتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مذاکرہ کرتے اور اس طرح سے اپنے ایمان میں اضافہ کیا کرتے تھے معاد بن جبل رضی اللہ عنہ کا اثر ہے جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے معلَََََََََََََََََََََََََََََّ اپنی صحیح بخاری میں ذکر کیا ہے اور امام ابن ابی شعبہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مصنف میں ذکر کیا ہے کہ معاد بن جبل رضی اللہ عنہ نے کہا اجلس بنا نؤمن عطن کہ آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو ایک وقت ایک لمحے ہم ایمان کی باتیں کرتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی دعاؤں میں ایک دعا یہ مشہور ہے کہ آپ دعا کیا کرتے تھے اللہم زدنا ایمانا و یقینا و فقہا کہ اللہ سبحانہ و تو ہمارے ایمان میں اضافہ فرما تو ہمارے فقہ میں اضافہ فرما تو ہمارے یقین میں اضافہ فرما تو صحابے کرام جو کہ اتنے اعلیٰ ایمان والے تھے ان سب کو جب ایمان میں اضافے کے ضرورت تھی تو ہم لوگ جن کا ایمان ہر طرح سے ٹارگٹ ہو چکا ہے جن کا ایمان ہر چوراہے میں بک جاتا ہے جن کا ایمان ہر طرح سے شکوک و شبہات کا شکار ہے ہم سب کو کتنی زیادہ ضرورت ہوگی کہ ہم اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کریں لیکن افسوس کی بات ہے کہ جتنا ایمان ہمارا کم ہے اتنا ہی زیادہ ہمیں ایمان کے بڑھانے کی فکر بھی نہیں ہے صحابہ کرام میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی مثال میں نے آپ کو دی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اعلیٰ ایمان والے ایمان میں اضافے کی فکر کرنے والے اور ساتھ ہی ساتھ نفاق سے ڈرنے والے بھی تھے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نفاق سے اس قدر ڈرتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کو منافقوں کے بارے میں جو بتایا تھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے پوچھا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام تو ان منافقین میں نہیں لیا یعنی آپ ایمان والے آپ کو جنت کی بشارت دی نبی علیہ السلام نے پھر بھی آپ کو اپنے ایمان کی بڑی فکر ہوتی تھی اصل میں وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ ہمیں جس چیز سے زیادہ محبت ہوتی ہے ہمیں اس کی فکر زیادہ رہتی ہے آپ مثال کے طور پر آپ موبائل لے لیں موبائل سے ہمیں بہت زیادہ محبت ہے موبائل ایک ایسی چیز بن چکی ہے کہ اگر وہ ایک سیکنڈ کے لیے ہمارے پاس نہ ہو تو ایک بے چینی پیدا ہو جاتی کبھی موبائل اگر خراب ہو جائے گر کر ٹوٹ جائے اور وہ استعمال کے قابل نہ رہے تو لگتا ہے کہ انسان کی زندگی ہی ختم ہو گئی انسان زندہ ہی نہیں ہے وہ مردے کی طرح سے ہو جاتا ہے اس کو لگتا ہے کہ میرے ہاتھ پیر پورے مشتول ہو گئے ٹوٹ چکے ہیں کیوں کیونکہ ہمیں موبائل سے محبت ہے ہم اس کے بغیر نہیں رہ سکتے اسی طرح سے محبت یا اس سے بڑھ کر کے محبت صحابہ کرام کو ایمان کے ساتھ تھی اس وجہ سے ان کے ہاں یہ عالم تھا کہ وہ لوگ اس کو پانے کی ہر ممکن کوشش کیا کرتے تھے اور جو بھی چیز ایمان کو زائل کرنے والی ہو اس سے وہ بہت زیادہ دور رہا کرتے تھے اور بہت زیادہ ڈرتے رہا کرتے تھے لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کریں ایمان میں اضافہ کیسے کیا جا سکتا ہے ایمان میں اضافہ کے بہت سارے اسباب ہیں سب سے بڑی چیز یہ کہ آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں ذکر فرمایا کہ ان نم الذین اذا ذکر اللّہ وجلت قلوبهم ہوں و از الطار آیات ہوں زیادت ہُم کہ مومنین وہ ہوتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دلوں میں ڈر پیدا ہو جاتے اور وہ ایزات الیہ تارِ جب ان کے سامنے اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے زادت ہم ایمانا تو یہ آیتیں ان کے ایمان میں اضافہ کرتی ہیں ایمان میں اضافہ اگر آپ چاہتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت کریں قرآن کریم کو آپ سمجھیں قرآن کریم کی تفسیر کو آپ پڑھنے کی کوشش کریں صرف تلاوت کافی نہیں ہے تلاوت سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے لیکن وہ ایمان جس کو آپ بڑھانا چاہتے ہیں جس کو ایک لیول پر پہنچانا چاہتے ہیں وہ اس وقت تک نہیں بڑھے گا جب تک کہ آپ قرآن کریم کے مفاہیم کو نہیں سمجھیں گے صحابِ کرام قرآن کریم کے مفہوم کو سمجھتے تھے اس لیے وہ ایمان والے تھے لہذا قرآن کریم کی تلاوت کریں قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کریں آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا اگر آپ اپنے ایمان میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی کی معرفت کو حاصل کریں اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کی کوشش کریں آپ جتنا اللہ کو پہچانیں گے اللہ کے اسماء اور صفات میں غور و فکر کریں گے آپ اللہ سبحانہ ہوا کے اتنے ہی قریب جائیں گے اس لیے اللہ نے فرمایا انما یکش اللہ عبادہ العلماء کہ اللہ رب العالمین سے اس کے بندوں میں سے حقیقی طور پر ڈرنے والے اگر کوئی ہیں تو وہ علماء ہیں علماء اللہ تعالیٰ سے کیوں ڈرتے ہیں علماء اللہ تعالیٰ سے محبت کیوں کرتے ہیں علماء اللہ تعالیٰ کے قریب کیوں ہیں کیونکہ علماء سب سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالی کو جانتے ہیں آج جب علماء کی بات کی جاتی ہے تو بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ علماء نہیں ڈرتے یا علماء کے یہاں بھی تساہل پایا جاتا ہے علماء کے یہاں بھی دین سے دوری پائی جاتی ہے تو پہلی بات یہ کہ جو لوگ دین سے دور ہوں جو نمازوں کے پابند نہ ہوں وہ فارغ اگرچہ ہو سکتے ہیں لیکن وہ علماء نہیں ہو سکتے علماء حقیقت میں وہ ہیں جو اللہ رب العالمین کے عبادت میں لگے رہتے ہیں اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ وسیع پیمانے پر اگر آپ نظر دوڑائیں تو سب سے زیادہ آج کے زمانے میں بھی اگر کوئی شریعت پر چلنے کی کوشش کرنے والا ہے تو وہ علماء کی جماعت ہے عوام تو دین سے بہت زیادہ دور ہیں۔ اگر عوام کو دیکھا جائے تو ان کے یہاں تو دین ہی نہیں ہے اگر تھوڑا موڑا دین بچا ہوا ہے تو وہ علماء کی مرہون منت ہے ان کی کوششوں سے بچا ہوا ہے تو لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہونے کے لیے علم ضروری ہے آپ اللہ رب العالمین کے قریب ہوں گے آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈریں گے آپ اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کریں گے تو بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم سب کو اپنے ایمان میں اضافے کی فکر کی تعلیم دی ہے کہ ہمیشہ اپنے ایمان میں اضافے کی فکر ہونی چاہیے اور ساتھ ہی ساتھ اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کے پانچ ارکان کا تذکرہ کیا ہے اللہ پر ایمان اس کے فرشتوں پر ایمان اس کی کتابوں پر ایمان اس کے رسولوں پر ایمان اور آخرت کے دن کے اوپر ایمان اور تقدیر پر ایمان دوسری آیتوں میں ذکر کیا گیا جیسا کہ اللہ نے فرمایا كل شيء ان کل شعیع ان خلق کہ ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے کے حساب سے پیدا کیا تو اللہ رب العالمین نے ایمان کے جو یہ ارکان بتائے ہیں ان ارکان پر ایمان لانا ضروری ہے یہ جو چھ ارکان ہیں ایمان کے ان کو سمجھنا ان کی باریکیوں کو جاننا اللہ پر ایمان کا معنی کیا ہے فرشتوں پر ایمان کا معنی کیا ہے رسولوں پر ایمان کا معنی کیا ہے کتابوں پر ایمان کا معنی کیا ہے آخرت پر ایمان کا معنی کیا ہے تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان کا معنی کیا ہے ان چیزوں کو جاننا ہر ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کیونکہ اگر کوئی شخص ان چیزوں کو صحیح طور پر نہیں جانے گا اور وہ ان چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا انکار کر دے گا تو اللہ نے کیا فرمایا وَمَنْ یقف رب اللہ و مرایک ہی و فقد ضل ضلالا بہ وہ انسان دور کی گمراہی میں جا گرا ہے اور جو شخص دور کی گمراہی میں چلا جائے تو پھر وہ وہاں سے واپس نہیں آ سکتا اس کے واپس آنے کی امیدیں ختم ہو جاتی تو اس لیے ایمان کے ارکان کو صحیح طور پر جاننا ضروری ہے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے بھی مسلمان افراد ہیں کہ اگر ان سے آپ پوچھ لیں کہ ایمان کے ارکان کتنے ہیں تو وہ نہیں بتا پائیں گے ایمان کے ارکان کیا ہیں وہ نہیں بتا پائیں گے ایمان مجمل کیا ہے اس کے بارے میں ان کو نہیں پتہ ایمان مفصل کیا ہے اس کے بارے میں ان کو نہیں پتہ حتیٰ کہ اسلام کس کو کہا جاتا ہے اسلام کے ارکان کیا ہیں دین کس کو کہا جاتا ہے اگر ان بنیادی چیزوں کے بارے میں اگر آپ لوگوں سے سوال کریں تو لوگوں کو اس کا جواب بھی نہیں آتا حالانکہ ان سب چیزوں کا جاننا ہر ایک کے اوپر فرض ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم کل مسلم علم کا طلب کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے کون سے علم کا طلب کرنا ایسے علم کو طلب کرنا جس کے بغیر انسان کی زندگی نہیں گزر سکتی ایسے عقائد کو سیکھنا جس کا ماننا ہمارے لیے ضروری ہے ایسے اعمال اور ایسے فقہ کے ابواب کی تعلیم حاصل کرنا جن کا ہماری زندگی میں سامنا ہوتا رہتا ہے جن کا ہماری زندگی کے ساتھ گہرا تعلق ہے ان ساری چیزوں کے بارے میں جاننا اور معلومات حاصل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے لہذا ایمان کے ارکان کو جاننے کی کوشش کریں اور اس کے مطابق اپنے عقیدے کو درست بنانے کی کوشش کریں آئیے ہم اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالی نے نے مائدہ کی ابتدائی دو آیتوں میں ہمیں خطاب کیا سور مائدہ کی پہلی آیت اللہ نے فرمایا یا ایو الدین آمنو اوفو بالعقود وَحِلَّتْ لَكُمْ بَهِيمَةُ الْأَنْعَامِ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ غَيْرَ مُحِلِّ الصَّيْدِ وَأَنْتُمْ حُرُمٌ إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ مَا يُرِيدُ الله نَفْرَمَا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ بَلوگ جو ایمان لے کر کے جب بھی آپ اس خطاب کو آپ سنے کہ اللہ سبحانه وتعالى اہل ایمان کو مخاطب کر رہا ہے أيها الذين آمنوا کہہ رہا ہے تو عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا قول اس سے پہلے گزرا اپنے پورے توجہ کے ساتھ اس آیت کی طرف آ جاؤ فَإِنَّهُ خیر يَأْمُرُ بِهِ او شر شَرٌ يَنْحَا عَنْهُ کیونکہ وہ کوئی خیر کا کام ہے جس کا اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں حکم دے رہا ہے یا کوئی برائی کی چیز ہے جس سے اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں منع کر رہا ہے لہذا اپنی پوری توجہ یا ایو الذین آمنو کے خطاب پر لگا دیا کرو اللہ نے یہاں پر کیا فرمایا یا ایو الذین آمن اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اوفو بالعقود عقود کو پورا کیا کرو عقود عقد کی جمع ہے اور عقد معاہد صلح گرہ بندھن ان ساری چیزوں کو کہا جاتا ہے عبیداللہ بن عبداللہ نے فرمایا جیسا کہ تفسیر تبری میں ہے کہ العقود خمس یہ جو وعدے ہیں یہ جو بندھن ہیں یہ پانچ قسم کے ہوتے ہیں ایک ہے عقدت النکاح انسان کا نکاح کا بندھن اسی طرح سے عقدت الایمان ایمانی بندھن عقدت البِ خرید و فروخت کا بندھن عقدت العہد عہد کا بندھن یعنی وعدے کا بندھن عقدت الحلف قسم کا بندھن ان ساری چیزوں کو پورا کرنا ہے یعنی اگر آپ نے ایمان قبول کیا ہے تو آپ ایمان کے جتنے بھی لوازمات ہیں ان کا خیال رکھیں آپ نے نکاح کیا ہے تو نکاح کے جتنے ضابطے ہیں نکاح کے جو تقاضے ہیں آپ اس کا خیال رکھیں آپ خرید و فروخت کر رہے ہیں خرید و فروخت کے جو اصول و ضوابط ہیں آپ ان کا خیال رکھیں اسی طرح سے اگر آپ کسی کو عہد و پیمان دے رہے ہیں تو آپ اس عہد و پیمان کا خیال رکھیں آپ قسم کھا رہے ہیں کسی چیز پر آپ اپنی قسم کا خیال رکھیں ان ساری چیزوں کو عقود کہا جاتا ہے اور ان ساری چیزوں کو پورا کرنے کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں دیا یا ایوہ الذین آمنوا اوفو بالعقود اے ایمان والو جو وعدے تم کرو اس وعدے کو پورا کرو وعدہ پورا کرنا یہ مسلمان کی پہچان ہے مومن کے پہچان ہے وعدے کی مخالفت کرنا یہ منافق کی ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت المنافق کی منافق کی نشانی تین ہے اذا حدث قذب جب بات کرے تو جھوٹ بولے و اذا وعد اخلف اور جب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے و اذا تو خان اور جب اس کو امین بنایا جائے جب اس کو امانت دی جائے تو وہ امانت میں خیان کرے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے علامات میں سے ایک علامت یہ ذکر کی کہ منافق وعدہ کرتا ہے لیکن اس کو پورا نہیں کرتا اس لیے اللہ نے اہل ایمان کو تنبیہ کی کہ اگر تمہیں ایمان پر باقی رہنا ہے تو اوفو بالعقود جو بھی وعدہ کرو اللہ سے وعدہ ہے اس کو پورا کرو آپس میں ایک دوسروں سے وعدہ ہوتا ہے نکاح کی شکل میں خرید و فروخت کی شکل میں عہد و پیمان کی شکل میں قسم کھانے کی شکل میں ہر طرح کا کیا ہوا وعدہ پورا کرو یہی تمہارے ایمان کی پہچان ہے اس کے بعد اللہ نے فرمایا وحلت الکم بہی الانعام اور یاد رکھو کہ تمہارے لیے اللہ سبحانہ و نے جانوروں کو حلال کیا ہے بہی الانعام النّعام ان جانوروں کو کہا جاتا ہے یا بہیما جانوروں عام طور پر جانوروں کو کہا جاتا ہے اور بہیما اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ جب یہ جانور بات کرتے ہیں تو ان کی بات مبہم ہوتی ہے ان کی بات سمجھ میں نہیں آتی اس وجہ سے ان کو بہیما کہا جاتا ہے اور الانعام نعم کی جمع ہے الانعام کی تفسیر میں مفصرین کہتے ہیں کہ انعام سے مراد اونٹ ہے گائے ہیں بکریاں ہیں اور اس طرح کے جانور جن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارے لئے حلال کیا تو اللہ نے فرما احلت لکم بہیمت الانعام تمہارے لیے ہر طرح کے جانور کا استعمال کرنا ان کو کاٹ کر کے کھانا اور قربانی کرنا خاص طور پر اونٹ اور گائے اور بکری کی قربانی کرنا یہ تمہارے لیے حلال کیا گیا احلت لکم بہیمت الا ما علامہ تعلّم سوائے ان جانوروں کے جن جانوروں کے بارے میں تمہارے سامنے ابھی بات بیان کی جا رہی اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کی تفصیل سورہ مائدہ کی آیت نمبر تین میں بیان کی اللہ نے فرمایا حرمت علیکم المیتہ تمہارے اوپر مردار کو حرام کیا گیا ودم خون کو بہتا ہوا خون تمہارے اوپر حرام کیا گیا ولحم الخنزیر خنزیر کا گوشت حرام کیا گیا وما اہل اللہ بھی اور اس جانور کو حرام کیا گیا جس جانور کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر ذبح کیا جائے ولم اس جانور کو حرام قرار دیا گیا جو گلا پھنس کر کے مر جائے یعنی رسی اس کے گلے میں پھنس جائے اور وہ مر جائے والموقودت اس جانور کو حرام قرار دیا گیا جس کو لاٹھی سے مارا جائے یا کسی اور چیز سے مار کر کے مار دیا جائے ول اس جانور کو بھی حرام قرار دیا گیا جو اپنے آپ کو اوپر سے نیچے گرا دے ونتی اور اس جانور کو بھی حرام قرار دیا گیا جو کسی جانور کی سینگ سے مرا ہوا ہو وما ما السبع الا ما ذکع اور اس جانور کو بھی حرام قرار دیا گیا جس کو درندوں نے کھا لیا ہو الا یہ کہ اگر درندے نے اس پر حملہ کیا اور وہ زندہ ہو اور آپ نے اس کو ذبح کر دیا تو وہ آپ کے لیے حلال ہے تو اللہ سبحانہ و نے فرمایا کہ اللہ ما وطلیٰ علیہ سوائے ان جانوروں کے جن کو حرام قرار دیا گیا ہے جن کے بارے میں تمہارے سامنے باتیں آگے بیان کی جائے گی ان جانوروں کے علاوہ جتنے بھی جانور ہیں تمہارے لیے حلال کیے گئے اس کے بعد اللہ نے فرمایا غیر محل السید و ان تمحرم تو جہاں کچھ جانوروں کو بعین ہی حرام قرار دیا گیا اللہ رب العالبی نے فرمایا کہ ایک حالت کے حساب سے بھی کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا گیا اور وہ حالت کیا ہے حالت احرام جب حالت احرام میں ہو تو اس وقت تم شکار نہیں کر سکتے غیر محل سیدی و انتم حرم حالت احرام میں یعنی انسان عمرہ کرنے جا رہا ہے حج کرنے جا رہا ہے اور احرام پہن لیا ہے نیت بھی کر چکا ہے اور وہ میقات سے خانہ کعبہ کی طرف جا رہا ہے تو راستے میں جو بھی جانور آئیں گے ان کا شکار کرنا اس کے لیے حلال نہیں جو بھی جانور ہیں چاہے وہ حلال ہوں حرام ہوں شکار کرنا اس کے لیے جائز ہی نہیں تو اس لیے اللہ نے فرمایا غیر محل سعیدی و انتم حرم تمہارے لیے شکار کو حرام قرار دیا گیا ہے احرام کی حالت میں احرام کی حالت میں اگر تم شکار کرو گے تو وہ چیز بھی تمہارے لیے جائز اور درست نہیں ہے اس کے بعد اللہ نے فرمایا ان اللہ یحکم ما یرید اللہ سبحانہ و تعالی جیسا چاہتا ہے ویسا فیصلہ کرتا ہے اللہ رب العالمین با اختیار ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو ہر چیز کا اختیار ہے اللہ رب العالمین فعال لما یرید جو چاہے وہ کرنے والا ہے اللہ رب العالمین ایسا ہے كلا عما عم يفعل وهم یُسعل اللہ تعالیٰ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ اس نے یہ کام کیوں کیا بلکہ لوگوں سے یہ سوالات کیے جاتے ہیں تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ معدہ کی اس آیت میں ہمیں بہت اہم احکام دیے پہلا حکم یہ دیا کہ جو بھی وعدہ کرو اس وعدے کو پورا کرو اللہ و تعالی سے وعدہ ہو انسانوں سے وعدہ ہو مخلوقات سے وعدہ ہو اس وعدے کو پورا کرو وعدے کو پورا کرنا ایمان کی علامت ہے وعدے کو پورا نہ کرنا وہ کافروں کی اور منافقوں کی علامت ہے دوسرا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دیا کہ تمہارے لیے بہت سارے جانور حلال قرار دیے گئے اور حلال جو چیزیں قرار دی گئیں حلال جو جانور قرار دیے گئے ان کا پہلے ذکر کرنا اور بعد میں حرام جانوروں کے بارے میں یہ کہنا کہ سوائے ان جانوروں کے جن کی تفصیل آگے آئے گی یہ ترتیب یہ بتاتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی و نے جو حلال کیا ہے وہ بہت ہے ہمارے لیے اور یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آج جب حرام چیزوں کے بارے میں لوگوں کے سامنے باتیں بیان کی جاتی ہیں کہ فنا جانور حرام ہیں یا فلاں خرید و فروخت کا طریقہ حرام ہے تو کچھ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مولویوں کے یہاں ساری چیزیں حرام ہی ہو ہیں حتیٰ کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کوئی بھی کام کرنا ہو کچھ بھی کھانا ہو کچھ بھی پینا ہو مولویوں سے فتویٰ مت پوچھو اگر ان سے فتویٰ پوچھو گے تو چیزیں حرام ہو جائیں گی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا و لکم القم الانعام کہ اے لوگو تمہارے لیے ساری دنیا کی چیزیں حلال قرار دی گئیں حرام جو ہے اگر آپ اس کا ریشیو نکالیں گے بہت کم ہے حلال چیزیں اللہ رب العالمین کی بہت زیادہ ہیں حلال میں کشادگی ہے لیکن جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہوتی ہے جن لوگوں کے پاس شریعت کا علم نہیں ہوتا ان کو یہ لگتا ہے کہ ہم کو شریعت نے مقید کر دیا ہے ہم کو شریعت نے باندھ کر کے رکھ دیا ہے حالانکہ ایسا نہیں ہے حلال چیزیں اللہ سبحانہ و تعالی کی زیادہ ہیں اور حرام چیزیں اللہ سبحانہ و تعالی کی کم ہیں اور اخیر میں اللہ رب العدبی نے کہا اِنَّ اللہ کماید اس سے اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ تعلیم دی کہ کوئی بھی شخص اگر یہ سوال کرے کہ فلاں چیز کو حلال کیوں کیا گیا فلاں کو حرام کیوں کیا گیا یہ سوال کرنے کی گنجائش ہی موجود نہیں کسی کو یہ مجال ہی نہیں کہ یہ سوال کرے کیوں کیونکہ اللہ سبحان العالیٰ جیسا چاہتا ہے فیصلہ کرتا ہے آپ اللہ رب العالمین پر اعتراض کر سکتے ہیں آپ اللہ سبحانہ و تعالی سے سوال پوچھ سکتے ہیں آپ کے اندر جرت ہے آپ کے اندر ہمت ہے کہ آپ اللہ سے سوال کریں کر نہیں سکتا انسان تو اس لیے جو اللہ رب العالمین نے حلال قرار دے دیا اس کو حلال ماننا ضروری ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا اس کو حرام مانا اور اس سے بچنا ضروری ہے اور اسی میں ہم سب کی بھلائی ہے ہم مکلف ہیں اللہ سبحانہ و تعالی کے احکام کے پابند ہیں اللہ رب العالمین جو حکم دے گا ماننا ہمارے لیے ضروری نہیں مانیں گے تو اللہ تعالیٰ کا ہم کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے اپنے ہی نفس کا نقصان کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ علیہ تو ہم سب کو حلال کی طرف آنے کی توفیق ادا فرما حرام اسباب سے حرام ذریعے کمائی سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ المین وعدوں کو پورا کرنے کی توفیق ادا فرما اپنے ایمان میں ہمیشہ اضافے کی فکر رکھنے کی توفیق ادا فرما آمین و آخر تعبانہ آل الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم وحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں